نور تیرا سفرانا نور کا مرحبا وہ نور والا گیا چاند سورج ستارہ بریلی چاند سورج ستارہ صرف چاند سورج ستارہ اتنا میں بولتا ہوں پورا مجمع خود کرتا ہے کہ بریلی میں ہے نا کیونکہ بریلی سے محبت ہی اتنی ہے بڑا ادا کر رہا ہے نا تو آپ لوگ کیوں نہیں بولتے ہیں کہ چاند سورج ستارہ پیچھے والے بھی بریلی میں ہے چاند سورج ستارہ بریلی میں ہے علم و فن کا منارہ بریلی میں ہے میری آنکھوں کا تارہ بریلی میں ہے میری آنکھوں کا تارہ بریلی میں ہے سرنیوں کا سہارا بریلی میں میری آنکھوں کا تارا بریلی میں نعرے تکبیر نعرے رسالات مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت نثار مبارک پوری ایک سے محبت ایک سے محبت ایک سے محبت اس محبت بستی بستی کریا کریا بستی بستی کریا کریا نعرے تکبیر نعرے ہر آدمی اپنے ہاتھ اٹھا کر اپنے مرشد کے شہر کا نام لیجیے سنیوں کا سہارا دیکھیے ہاتھ کتنا نہیں اڑا دیں گے بریلی میں ہے میری آنکھوں کا تارا بریلی میں ہے چاند سورج ستارا اور جس نام پر پوری دنیا ابھی بھی جان دینے کے لیے تیار ہے اب دیکھتا ہوں سیتا مڑی والے آپ کیا کرتے ہیں بریلی میں ہے نازش علم و فن نازش کہتے ہیں تاج شریعت سوے جس کو کہتے ہیں تاج شریعت سوے وہ رضا کا گلارا بریلی میں ہے جس کو کہتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ مسلک اعلی تکبیر نعرہ رسالت جواب دو ہاتھوں کو اٹھا کر جواب دو بھائی اب ایک شیر پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں یہ نیپالی ملا
नेपाली नेट दस्ता क्या सब जिसको करते हैं ताजे शरीर सबे वो रजा का दुलारा बरेली में है जिसको करते हैं ताजे शरीर सबे जिसको करते हैं ताजे सवे मुफ्तिये आजम हिंद नाना हुए मुफ्तिये आजम हिंद नाना हुए और हामिद रजा खान दादा हुए मुफ्तिये ऐसा इल्मे घराना मिला आपको ऐसा इल्मे घराना मिला आपको लग रहा है बुखारा परेली